अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। इमरान खान बाकायदा तौर पर मैदान में आ चुके हैं और इमरान खान के वकील, इमरान खान के वकला, इमरान खान की पार्टी लीडरशिप वो सारी की सारी अब मैदान में आ चुकी है और एक एक करके उन्होंने महाजों को संभालना शुरू कर दिया है। अब इमरान खान के साथ जो धांधली की गई है, मैंडेट को चोरी किया गया है, डाका मारा गया है, उसके ऊपर भी इमरान खान की जो स्ट्रैटेजी है वो सामने आ चुकी है। दूसरी जानब ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से और अदालतों के अंदर इमरान खान के इस वक्त जो ये मामला चल रहे हैं इलेक्शन के हवाले से, वहाँ से भी नताइज आना शुरू हो गए हैं इमरान खान के हक़ में। और तीसरा ये कि इमरान खान और पार्टी की जानिब से एक अहम तरीन ब्रीफिंग जो कि इंटरनेशनल मीडिया के लिए, पाकिस्तानी मीडिया के लिए, जिसमें तमाम के तमाम फॉर्म 45 जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान ने सीटें निकाली हैं उनको भी पब्लिक करने का फ़ैसला कर दिया गया है। ये इंतहाई अहम तरीन इंफॉर्मेशन एक एक करके मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि आपको इमरान खान और पीटीआई की जो इस वक्त स्ट्रैटेजी है अपनी सीटें वापस लेने के लिए, अपना मैंडेट वापस लेने के लिए, अपना जो चोरी शुदा मैंडेट है, वोट हैं, और सबसे बढ़कर जो इस हवाले से इनका इलेक्शन चोरी किया गया है उस पर अब आगे क्या होना है। एक और जो ख़बर है मैं आपके साथ शेयर करता हूँ वो है NA 121 से मुतल्लिक। NA 121 से मरियम नवाज़ ने अपने आप को सीट खाली कर दी है क्योंकि अब वो चली गई हैं पंजाब असम्बली की सीट के ऊपर। पंजाब की वज़ीर आला के लिए वो नामज़द हो चुकी हैं नून लीग की जानब से। तो इस वजह से जो 121 की सीट है वो अब 119 की जो सीट है वो खाली हो गई है। 21 वाली तो खैर वो वसीम कादर के पास है। 119 जहाँ से मरियम नवाज़ ने इलेक्शन लड़ा, तो 119 की जो सीट है वो खाली हो गई है। तो वहाँ पर अब नया इलेक्शन होगा, ज़िमनी इंतखाब होगा। ये सीट भी इमरान खान ने निकाल लेनी है क्योंकि अब ये पता चल गया है तमाम पार्टीज़ को और सबसे बढ़कर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि 2 नंबरी अब नहीं हो सकती, ये ज़्यादा देर तक 2 नंबरी नहीं चल सकती। तो 119 की जो सीट है ये एक और सीट जो है इमरान खान के पास जाने वाली है क्योंकि ये अब सीट खाली होनी है। तो उसके बाद इसके ऊपर इलेक्शन होना है। नून लीग ने अपना जो कैंडिडेट है वो उतारा है मैदान में। इसको अली परवेज़ के चांसेस ज़्यादा लगते हैं कि उसको उतारा जा सकता है मैदान में, और जिसको भी उतार दें कोई बात नहीं। और पीटीआई की जानिब से ये जो वसीम कादर वाली सीट है जो दी गई है नून लीग के पास चली गई NA 121 है, जिसने रोहिल असगर को हराया और पीटीआई ने उस कैंडिडेट को जितवाया पीटीआई के वोटर्स ने। यहाँ पर ये कहा जा रहा था कि जो ये है अजहर सदीक जो एडवोकेट हैं, वकील हैं, उनको सीट दी जाए। नंबर 2 पर उनका भी नाम था। नंबर 1 के ऊपर ये जो चीमा फैमिली है, मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा, उसमें मुसर्रत जमशेद चीमा के शायद नाम चल रहा था कि उनको भी सीट दी जा सकती है। तो अब हो सकता है कि पीटीआई की जानिब से या तो अजहर सदीक को दिया जाए ये जो हल्का है NA 119 जो खाली हो रहा है, बल्कि हो गया है, या फिर हो सकता है कि उनको दिया जाए मुसर्रत जमशेद चीमा को दिया जाए क्योंकि उनके भी चांसेस लगते हैं, उनके ज़्यादा चांसेस मुझे लगते हैं कि उनको दिया जा सकता है। और इस हवाले से उन्होंने पहले भी टिकट जमा कराने की कोशिश की लेकिन पार्टी के अंदर कुछ इस तरह के मामला हुए कि वो पीछे हट गए। और इसके ऊपर जो है बाकायदा तौर पर पार्टी के अंदर काफ़ी इख्तलाफात अब पाए जाते हैं और बड़ी डिस्कशन हुई कि ये जो वसीम कादर अचानक से लोटा बन के निकल गया है, वोट सारे पीटीआई के हैं। देखिए आज भी वहाँ पर आप उस हल्के में चले जाएं तो वो सारे ये कह रहे हैं कि वोट तो पीटीआई के, हमने तो इमरान खान को वोट दिया। और ये वसीम कादर जाके हमारे साथ हमारे वोटों के साथ गद्दारी करके और हमारा वोट लेकर तो ये नून लीग के अंदर जाके बैठ गया है। तो वो इतनी आसानी से सीट भी नहीं निकलने वाली क्योंकि एक मरतबा ये मामला असम्बली के अंदर आ जाए। पीटीआई ने इस बात का भी फैसला किया है कि इसके ख़िलाफ़ भी हमने अदालतों के अंदर जाना है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी जाना है और अदालतों के अंदर भी जाना है ताकि ये केस भी वाइंड अप किया जाए और यहाँ से दोबारा अपना पीटीआई जो है नया कैंडिडेट उतारेगी और ये सीट भी निकाल लेनी है पीटीआई ने। तो एक एक करके इमरान खान की और पीटीआई की सीटों में जो है वो इजाफा होता जाना है। जहाँ तक बात है इसकी सलमान अकरम राजा की और ओन चौधरी की, इसमें तो सलमान अकरम राजा की जीत नज़र आ रही है, डॉक्टर यास्मीन राशिद की जीत नज़र आ रही है
اور اس کے علاوہ سینٹر پنجاب سے بہت سارے امیدوار ہیں، ان کی بھی جیت نظر آ رہی ہے، اسلام آباد کی سیٹوں میں بھی جیت ہے، چانسز موجود ہیں کہ وہ جیت سکتے ہیں، کیونکہ فارم 45 کا جو ثبوت ہے، ایویڈنس ہے، وہ پی ٹی آئی کے پاس موجود ہے۔ دوسرا جو اہم ترین معاملہ ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے اب انہوں نے ساری صورتحال سامنے رکھ دی ہے، اور سلمان اکرم راجہ جو کہ ایک لائر ہیں، بڑے ہی زبردست قسم کے، انہوں نے سپریم کورٹ کے لائر ہیں، وہ اس حلقے میں لڑ بھی رہے تھے 128 سے اون چودھری کے خلاف۔ تو سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ انہوں نے پریزنٹیشن دی ہے، بریفنگ دی ہے انٹرنیشنل میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا، لوکل میڈیا، اور ان کے سامنے یہ پوری صورتحال رکھی ہے کہ کیا معاملہ ہے، کس طریقے سے فارم 45 کو چینج کیا گیا، فارم 45 کو تبدیل کیا گیا، جس کی وجہ سے نواز شریف کو سیٹیں دلوائی گئی ہیں، نون لیگ کو سیٹیں دلوائی گئی ہیں، اور پی ٹی آئی کا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری کیا گیا ہے۔ اب اس مینڈیٹ چوری کے اوپر، اور یہ بڑا زبردست کام کیا، دیکھیں اگر عمران خان باہر ہوتا، عمران خان نے حالانکہ جیل کے اندر سے یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ امریکہ تک کو انٹرنیشنل میڈیا کے ذریعے سے اپروچ کریں، امریکہ یورپین طاقتوں کو اپروچ کریں، ان کو بتائیں، ان کے نالج میں لائیں کہ پاکستان کے اندر کس طریقے سے الیکشن کو چرایا گیا، اور اس پر امریکہ نے بھی تحفظات کا اظہار کیا، امریکہ نے تشویش کا اظہار کیا کہ پاکستان کے اندر یہ جو دھاندلی کے الزامات اور الیکشن چوری کے جو الزامات ہیں، ان کی تحقیقات کرنی چاہیے، ان کو پرکھنا چاہیے، ان کی جانچ پڑتال ہونی چاہیے۔ جہاں تک بات ہے اندرونی معاملے کی، تو اس میں ہم کون سی گورنمنٹ بنتی ہے وہ تو ہمارا معاملہ نہیں، وہ خود ہی یہ فیصلہ کریں، لیکن کم از کم جو جمہوریت کی شفافیت کے لیے جو الیکشن کی شفافیت ہے اس کو میک شور کیا جائے۔ تو اس کے اوپر پھر وزارت خارجہ نے بھی رد عمل دیا کہ کسی کو کوئی ضرورت نہیں ہے پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت کرنے کی، تو وہ بھی تو مداخلت تھی جو کہ عمران خان کے خلاف کی گئی تھی، اور جس کو باقاعدہ طور پر مداخلت کہا بھی گیا۔ اور دونوں اعلامیوں میں جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگز ہوئی تھیں عمران خان کے دور میں بھی اور شہباز شریف کے دور میں بھی، تو اس کو مداخلت کہا گیا تھا، تو آج ان کو مداخلت بہرحال یاد آ رہی ہے، یہ آج کی وزارت خارجہ جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے۔ لیکن عمران خان اگر باہر ہوتا، یہ پی ٹی آئی کو کرنا چاہیے، عمران خان اگر باہر ہوتا تو اس نے اگلے دن ہی، جس دن یہ مینڈیٹ چوری ہوا، اس نے اگلے دن ہی پورا انٹرنیشنل میڈیا بٹھا لینا تھا سامنے، اور ایک ایک کر کے جو ثبوتوں کے ساتھ انٹرویو ہیں، انٹریکشن ہے، وہ شروع کر دینا تھا۔ عمران خان نے نہیں اس کے اوپر بخشنا تھا، عمران خان نے بڑے حالانکہ اس کے اوپر ابھی جو اس حوالے سے رپورٹس آئی ہیں، الجزیرہ، اسکائی نیوز، واشنگٹن پوسٹ، نیو یارک ٹائمز، گارڈین، اکانومسٹ، اور بڑے جو نیوز چینلز، نیوز کے آؤٹلیٹس، اخبارات، انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو دھاندلی ہوئی ہے پاکستان کے اندر، یہ اس سے پہلے نہیں ہوئی۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ عمران خان جیسا لیڈر جو کہ جیل کے اندر بیٹھ کے کامیاب ہو گیا ہے۔ اور چودھری پرویز الہی بھی کل عدالت کی پیشی پر آئے تو انہوں نے بھی بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا کہ اب ان کو اندازہ ہو گیا خان کی صلاحیتوں کا، ان کو پتہ چل گیا۔ پھر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ یہ پہلا الیکشن ہوا ہے جس کے اوپر ہمارا 1 روپیہ نہیں لگا۔ یہ کتنی مزے کی بات ہے، چودھری پرویز الہی کہہ رہا ہے کہ 1 روپیہ نہیں ہمارا لگا کسی کا، اور ہم الیکشن جیت گئے ہیں، اور ان کے جو کروڑوں اربوں روپے لگے ہیں۔ یہ مولانا فضل الرحمان نے تو الزام بھی لگایا کہ اربوں روپے کے اندر جو حکومتیں ہیں وہ دی جا رہی ہیں، اب کس کو دی جا رہی ہے، ایک تو نون لیگ ہے، دوسری پیپلز پارٹی ہے۔ تو یہ بڑا سخت ترین الزام ہے مولانا فضل الرحمان کا اس صورتحال کے اندر۔ آج جو حکومت شادی کی جا رہی ہے، حکومتیں دی جا رہی ہیں، اس میں مولانا فضل الرحمان کا یہ بات کرنا یہ انتہائی حیران کن اور تشویشناک ہے کہ کس سے پیسے پکڑے گئے ہیں، کس نے لیے ہیں کہ یہ حکومتیں دی جا رہی ہیں۔ 2 پارٹیاں ہیں، اور حکومت پنجاب، سندھ اور بلوچستان ہے، اور ایک وفاق ہے۔ کے پی کے اندر تو اسٹریٹ اوے مینڈیٹ عمران خان کے پاس ہے، تو اس کی بھی یہ بیان جو ہے بڑا انتہائی اہم ترین ہے، اور یہ اب اس کی ضرور تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ مولانا فضل الرحمان جو بات کرے، دیکھیں انہوں نے جو باتیں کی اصل میں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کر رہے تھے، آرمی چیف کو مخاطب کر رہے تھے، اور ڈی جی آئی کو مخاطب کر رہے تھے۔ تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے کہ آخرکار مولانا فضل الرحمان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے، کس بنیاد کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں، یا ویسے ہی ان کو دماغ کو غصہ چڑھ گیا ہے، ان کو بڑا غصہ ہے کہ ایک تو ان کو سیٹیں نہیں ملی، پھر اپنی بھی سیٹ وہ ہار گئے، پھر بلوچستان کے اندر بھی حکومت ان کے ہاتھ سے جا رہی ہے، تو اس وجہ سے کیا بہرحال عمران خان نے رستہ کھولا ہے جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بات چیت کا، تاکہ ان کو شامل کر کے
جو احتجاج ہے وہ مل کے کیا جائے، اور اگر کے پی میں، پنجاب میں یا بلوچستان کے اندر، کیونکہ بلوچستان کے اندر اگر عمران خان نے اپنا کینڈیڈیٹ اتارا ہے تو وہ کسی وجہ سے اتارا ہے، کیونکہ وہاں پر تو اتنی زیادہ سیٹیں نہیں پی ٹی آئی کی، تو وہاں مولانا کے پاس لیکن سیٹیں موجود ہیں، تو اس وجہ سے یہ مولانا کے ساتھ آگے چلنے کے چانسز ہیں، لیکن جو سیٹیں واپس آنی ہے عمران خان کے پاس، اس کے چانسز بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں۔